بسم اللہ الرحمن الرحیم. فجر کی نماز کے بعد کی دعا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب نماز فجر میں سلام پھیرتے تو یہ دعا پڑھتے. دعا کیا ہے؟ اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. اے اللہ، میں تو اسے نفع بخش علم، پاکیزہ روزی اور مقبول عمل کا سوال کرتا ہوں. اللہ تعالی ہم سب کو رزق حلال کمانے اور رزق حلال کھانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.